नाज़रीन, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये सामने आ रही है कि रूसी कमांडर्स यमन पहुंच गए हैं। इससे पहले ये खबर सामने आई कि अमेरिकी टॉप जनरल्स उनको मिडिल ईस्ट भेज दिया गया और वो मिडिल ईस्ट पहुंच चुके हैं। लेकिन अब रूस से ये बहुत बड़ी खबर सामने आ गई है, यानी कि रूस डायरेक्ट इस जंग का एक तरह से हिस्सा बनता चला जा रहा है। एक तरफ उसके त्यारे असलहा लेकर तेहरान में लैंड कर रहे हैं और अब खबर यह है कि रूस के जनरल्स, उनके टॉप जो कमांडर्स हैं, वो इस वक्त यमन के अंदर पहुंच रहे हैं। और साथ खबर यह भी आ रही है कि लेबनान के साथ जो सीरिया की बेसेस हैं वहां पर असलहा आ रहा है या आने वाला है हिजबुल्लाह को सपोर्ट करने के लिए। और इसराइल के अंदर इस वक्त डिबेट ये हो रही है कि अगर उनके ऊपर बहुत बड़ा हमला हो जाता है, खुली जंग आगे छिड़ जाती है और हजारों रॉकेट्स फायर हो जाते हैं, उनका बहुत नुकसान हो जाता है, तो वो न्यूक्लियर इस्तेमाल करेंगे। ये बहस इस वक्त वहां पर चल रही है, तो इसके बारे में आपको बताएंगे। और एक जो अरब इसराइल नेटो बनाने की कोशिश हो रही थी, वो मंसूबा यहां पर नाकाम होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये बहुत सारे फैक्ट्स हैं, आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, ईरान और एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस इसराइल के खिलाफ एक गुरिल्ला वॉरफेयर लड़ रहे थे और इसमें कोई नेशनल आर्मी शामिल नहीं थी। और यह स्ट्रेटजी बनाने का मकसद यह था कि अमेरिका और बाकी इत्तेहादियों को इसराइल के साथ जो है वो डायरेक्ट लड़ने का मौका ना मिले, डायरेक्ट लड़ने का जवाब ना मिले। आज तक ऐसी स्ट्रेटजी कभी भी नहीं बनी है। तो ये बड़ी जबरदस्त और कमाल हिकमत अमली वाली स्ट्रेटजी ईरान और एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस ने बनाई कि उन्होंने एक वॉर ऑफ एट्रिशन लड़ी कि जिसमें जवाब ना दिया इजराइल के इत्तेहादियों को, अमेरिका को, बरतानिया को और बाकियों को, कि वो बरह रास्त उनके बूट्स ऑन द ग्राउंड हो, उनकी फौजें इजरायली आर्मी के साथ आकर लड़ें। और इन 10 महीनों में इस स्ट्रैटेजी ने इजराइल को बहुत नुकसान पहुंचाया। आप देखिए कि इजराइल की आर्मी इस वक्त पूरी तरह से एग्जॉस्टेड हो चुकी है। आप उनके बयानात उठाकर देख लें, वो कहते हैं हम तो लेबनान में जाना ही नहीं चाहते। और इसकी वजह से कई एक उनके ऑफिसर्स रिजाइन कर गए, कई एक फौजी उनके भाग गए। और उनकी लीडरशिप ने वाज़ेह तौर पर कहा, जो उनके फौजियों के खत आए कि अगर आपने हमें लेबनान में ज़बरदस्ती भेजा तो बहुत तबाही होने वाली है। तो उनकी आर्मी एग्जॉस्ट हुई, उनके बहुत सारे फौजी मारे गए, बहुत सारे भाग गए और उनका इकोनॉमिक लॉस बहुत ज़्यादा हुआ। उनका आयरन डोम आप देखिए एक्सपोज हो गया। उनकी एयर डिफेंस की जो गलतियां हैं, जो एरर हैं, कैसे उनके एयर डिफेंस को पेनिट्रेट किया जा सकता है, ये ईरान और एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस ने पहली बार इसको जांचा और सीखा। और इसके साथ आप देखें उनके बिजनेसेस, फैक्ट्रीज, कारोबार, सब चीजें उन्होंने तबाह कर दी। एग्रीकल्चर सेक्टर, बड़े बड़े उनका टूरिज्म, सब जो है वो उड़ा के रख दिया। तो इकोनॉमी का बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। डिप्लोमेटिकली जितना नुकसान इजराइल का हुआ है आज तक इससे पहले कभी भी नहीं हुआ। वो आइसोलेट हो गया, पॉलिटिकली उसको आइसोलेट जो है वो किया गया है। तो ये वॉर ऑफ एट्रिशन जो है वो इसराइल को आहिस्ता आहिस्ता जो है वो खत्म कर रही थी। लेकिन अब 10 महीनों की जंग के बाद नाज़रीन, इसराइल ने एक खुली जंग का फैसला कर लिया है, जो कि ईरान और एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस कभी भी लड़ना नहीं चाहते थे, क्योंकि उनके नजदीक ये सही रास्ता नहीं है, ये बेनिफिशियल नहीं है। एक गोरिल्ला वॉरफेयर ही असल रास्ता था। लेकिन अब जैसे तैसे करके नेतन्याहू ने 10 महीनों के बाद अमेरिका को मना लिया है और वो खुली जंग जो है वो छेड़ने जा रहे हैं। तो सवाल नाज़रीन ये पैदा होता है कि क्या अब ईरान और एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस दे कैन लिबरेट पैलेस्टाइन? क्या वो एक्चुअली वाकईतन फिलिस्तीन को आज़ाद करवा सकते हैं? क्या वो इस जंग में इसराइल को जो है वो, इसराइल और अमेरिका को शिकस्त दे सकते हैं? और ये जो नाज़रीन इसराइल ने फैसला किया है खुली जंग का, क्या पूरी तरह से जो नताइज हैं वो उनके हाथ में है? क्या उनको 100% श्योर है कि जैसे माजी में 67 और 73 की उन्होंने जंगें लड़ी और जीती, क्या अभी वो यही समझ रहे हैं कि वो जीत जाएंगे, या फिर वो ये उम्मीद करते हैं कि वो जीत सकेंगे? वो श्योर नहीं है, लेकिन उनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है कि वो जंग में चले गए हैं। और उनको खौफ है, उनको एक डर है कि वो ये जंग जीत नहीं सकेंगे। और 10 महीनों की एक खास लेवल के स्केल के बाद अब ही इसराइल ने ये खुली जंग छेड़ने का फैसला क्यों किया है? क्या ये उसकी जीत की अलामत है या उसकी हार की अलामत है? और क्या ऐसे फैक्टर्स हैं कि जो इसराइल के इस खास डिसीजन मेकिंग में उन्होंने अपना अहम किरदार अदा किया? तो मैं आपको इस बड़ी स्पेशल वीडियो में बहुत सारे हकायक बताने जा रहा हूं और मैं आपको साबित करूंगा कि इसराइल जो भी रास्ता लेता है, वो चाहे खुली जंग छेड़ देता है, चाहे अमेरिका उसके साथ आ जाए, दुनिया बदल रही है,
دنیا کے ڈائنامکس اور پاور سینٹرز بدل رہے ہیں اور یہ ساری چیزیں افیکٹ کر رہی ہیں کہ اسرائیل کا خاتمہ طے ہے. یہ میں پورے ثبوتوں اور پورے دلائل کے ساتھ آج اس بڑی سپیشل ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے. آپ کو بتائیں گے کہ ایران اور ایکسس آف ریزسٹنس کیا سوچ رہے ہیں. کیا ایسی جنگ جو وہ کبھی نہیں چاہتے تھے، اوپن وار، اب ان کو لڑنی پڑ رہی ہے، تو کیا وہ کانفیڈنٹ ہیں یا نہیں؟ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ تو آپ نے اس ویڈیو کو میں گزارش کروں گا کہ پورا سننا ہے اس سارے مدے کو سمجھنے کے لیے. سب سے جو پہلی خبر میں شیئر کر دوں وہ تو روس کے حوالے سے آ رہی ہے کہ روس کے جو ٹاپ کمانڈرز ہیں، ان کے ملٹری ایڈوائزرز ہیں، وہ یمن میں موجود ہیں، وہ یمن پہنچ گئے ہیں. اور یہ ہم ویگنر گروپ کی نہیں بات کر رہے جو ان آفیشلی اور سیکریٹلی آپریٹ کرتا ہے. ہم ویگنر گروپ کی نہیں بات کر رہے. ہم جو رشیا کا ڈیفنس ڈپارٹمنٹ ہے، وہاں کے جو آفیشل ملٹری ایڈوائزر ہیں، مطلب باقاعدہ ریاست کے نمائندے، رشین سٹیٹ کے نمائندے جو ملٹری ایڈوائزر ہیں، وہ اس وقت یمن کے اندر پہنچ گئے ہیں. تو یہ آپ دیکھیے معاملات کس لیول کے اوپر جا چکے ہیں اور رشیا کس قدر کھل کر سامنے آ چکا ہے کہ ادھر ٹاپ جنرل امریکہ کے آئے، امریکی وار شپس آ گئے ہیں، سارا کچھ وہ جیٹ سارا کچھ بھیج رہے ہیں. ادھر سے روس کے حوالے سے یہ خبر آئی. اس سے پہلے بھی روس کی موجودگی ہے یمن میں، ابھی نہیں ہوئی ہے، اس سے پہلے بھی روس کی موجودگی ہے، لیکن یہ آفیشلی ان کے ملٹری ایڈوائزرز کا آنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں. ساتھ ناظرین خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ لیبنان کے بالکل ساتھ جو بیس ہے سیریا کی، جو کہ روس کنٹرول کرتا ہے، وہاں پر اسلحہ یا تو آ چکا ہے، وہ حزب اللہ کو ٹرانسفر کیا جا رہا ہے، یا پھر آنے والا ہے. یعنی ایک تو دوسری سائیڈ ہے نا سپلائی لائن کی، اب یہ ایک ڈیفرنٹ سائیڈ ہے کہ وہاں باقاعدہ پورٹ سے یہ بھیجا جائے گا. اس سے پہلے سیریا والی سائیڈ سے، یہ جو دمشق والی سائیڈ ہے، یہاں سے جو ہے نا وہ اسلحے کی سپلائی آ رہی ہے، لیکن اب وہ دوسرے روٹ، دو طرفہ یہ سپلائی ہے، یعنی میڈیٹرینین والی سائیڈ سے جو اسلحے کی سپلائی ہے اس کی ہم بات کر رہے ہیں. تو یہ دو بہت بڑی خبریں ہیں. اچھا، اب میں آپ کے سامنے وہ سپیشل رپورٹ اور سپیشل حقائق رکھنے جا رہا ہوں. ہم شروع سے لے کر آخر تک تمام چیزوں کو ثبوتوں کے ساتھ اور ڈیٹیل میں آپ سے ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. آپ ذرا سب سے پہلے یہ ہیڈ لائن دیکھیے، اسٹریٹجک اوور ویو، وٹ آپشن دا ایکسس آف ریزسٹنس از فیسنگ. کیا آپشنز ہیں ایکسس آف ریزسٹنس کے لیے اور وہ کیا سوچ رہی ہے؟ دیکھیں، جب ناظرین اسرائیل نے اچانک سے دو کیپٹلز کے اوپر چند گھنٹوں کے اندر حملہ کر دیا، تو گورنمنٹس نے اور ایکسپرٹس نے سب نے یہی پرسیو کیا کہ اسرائیل جو ہے وہ ایک میڈ ڈاگ کی طرح بیہیو کر رہا ہے، وہ پاگل ہو گیا ہے اور ایک ان لمیٹڈ وار چاہتا ہے. اور اسرائیل کا ہمیشہ سے طریقہ کار یہی رہا ہے، وہ ایسے ہی بیہیو کرتا ہے کہ اس کے پاس ان لمیٹڈ پاور ہیں اور وہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے. اور اس بار بھی اس نے کچھ ایسا ہی کرنے کی کوشش کیا، لیکن دس ٹائم معاملہ جو ہے وہ اتنا سادہ نہیں ہے. اسرائیل کی جو ہمیشہ سے ناظرین اسٹریٹجی رہی ہے وہ ایسکلیشن ڈومیننس کی رہی ہے. وہ ہمیشہ سے ایک میڈ ریپڈ ڈاگ کے طور پر کام کرتا ہے، بیہیو کرتا ہے فار دیئر ڈومیننس، اپنا غلبہ قائم رکھنے کے لیے. وہ ایسے ہی ریکلیس، ٹھیک ہے نا، ایسے ہی ریکلیس اقدامات اٹھاتا ہے کہ اس کی ہیجمنی ہے، اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا ہے. لیکن اس بار ناظرین فرق یہ ہے کہ اسرائیل از سراؤنڈڈ بائی دا رنگ آف سلیمانی فائر. اب یہ رپورٹ کے اندر جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں، اب یہ سلیمانی فائر کیا ہے؟ یعنی جنرل قاسم سلیمانی، انہوں نے یہ ایک آگ کا دائرہ اسرائیل کے خلاف بنایا تھا، اسرائیل کے گرد شکنجہ کسا تھا. یہ جو ایکسس آف ریزسٹنس انہوں نے بنائی تھی کہ تمام اطراف سے اسرائیل کو گھیر لیا جائے. تو اس لیے آج کا معاملہ جو ہے وہ ماضی سے مختلف ہے. اس رنگ آف فائر کو بنانے کے لیے بہت سال لگے ہیں. یعنی یوں سمجھ لیجیے کہ حزب اللہ نے کوئی 18 سال اس جنگ کی تیاری کی ہے اور ایران نے کوئی 20-25 سال اس جنگ کی تیاری کی ہے. تو یہ کوئی نارمل موقع نہیں ہے، اس کے پیچھے دہائیوں کی تیاری ہے. اور پھر اس تمام ریزسٹنس کو کروز میزائل دیے گئے، بلسٹک میزائل دیے گئے اور اٹیک ڈرون سب کو دیے جا چکے ہیں. بہت سارے ایسے تھے جو ڈائریکٹ سپلائی ہوئے، ایران میں مینوفیکچر ہوئے، اور بہت سارے ایسے ہیں جو ان ملکوں میں بنے، ان ریزسٹنس کے ملکوں میں بنے. ٹیکنالوجی جو ہے وہ ایران کی جانب سے اور پیچھے رشیا اور چائنا کی جانب سے جو ہے وہ شیئر کی گئی ہے. اچھا، اب ناظرین اسرائیل کی اسٹریٹجی کیا ہے جو اس نے یہ سارے اقدام اٹھائے ہیں؟ اچھا ناظرین، بات ساری یہ ہے کہ جو کرنٹ ایک بیلنس آف پاور اس وقت خطے کے اندر بن گیا تھا اور جو ایک گلوبل شفٹ آ رہا ہے پاور کے اندر، آپ دیکھ رہے ہیں امریکہ کی ہیجمنی کیسے ختم ہو رہی ہے، برکس ابھر رہا ہے، رشیا، چائنا، کوریا، ادھر جو مشرق میں ایک پاور بن رہی ہے، ٹھیک ہے، امریکہ کا زوال، ویسٹ کا زوال یہاں پر ہو رہا ہے. تو جو گلوبل ڈائنامک شفٹ ہو رہے ہیں اس نے بھی اسرائیل کو مزید نقصان پہنچایا. یعنی ایک تو یہاں خطے میں جو چل رہا ہے
اور گلوبلی جو چل رہا ہے، دونوں نے اس کو نقصان پہنچایا. اور اسی لیے آج اسرائیل کا تھنک ٹینک طبقہ یہ ڈسکس ہو رہا ہے، وہاں پر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ ٹائم از رننگ اگینسٹ دا ریجیم، کہ وقت ہی ہمارا خراب چل رہا ہے، ساری چیزیں جو ہے وہ ہماری الٹی چل رہی ہیں. اچھا، اب یہاں پر ناظرین ریزسٹنس کی تو اسٹریٹجی یہ تھی کہ اس نے امریکہ کو موقع نہیں دینا، امریکہ کو کوئی جواز نہیں دینا کہ وہ ڈائریکٹ آئے اور اسرائیل کے ساتھ لڑے. لیکن اب موجودہ صورتحال میں ناظرین جب اسرائیل جیت نہیں سکا، نہ حماس کو ہرا سکا، نہ حزب اللہ کے حملے رکوا سکا، نہ یمن کو روک سکا، تو اب ناظرین اسرائیل نے کیا کیا؟ اس نے یہ موو کی، اس نے یہ چال چلی کہ وہ امریکہ کو براہ راست لے آئے، یعنی وہ اکیلا نہیں جیت سکا. تو یہاں پر بات اسٹیبلش کیا ہوئی؟ پہلی جو بنیادی بات اسٹیبلش ہو گئی کہ اس بڑی جنگ کی طرف جانا ان کی فتح نہیں ہے، وہ ہار کی وجہ سے بڑی جنگ کی طرف جا رہے ہیں. اگر وہ یہاں پر غزہ میں جیت گئے ہوتے تو پھر نہ ان کو امریکہ کی، اب سوچیں نا، جنگ تو اسرائیل نے شروع کی، آج وہ امریکہ کو بلا رہا ہے، تو اس کا مطلب وہ خود جیت نہیں سکا، تو کیا امریکہ کو وہ غزہ کے لیے بلائے گا؟ آپ ذرا سوچئے نا، امریکہ کو کیا وہ امریکی فوج کیا غزہ میں آ کر لڑے گی؟ تو جب امریکہ کو بلانا ہے تو جواز بھی اتنا ہی بڑا ہونا چاہیے. آپ دیکھیں کیسے بھونڈے بھونڈے بیانیے ایران کے خلاف بنائے جا رہے ہیں. تو یہاں پر یہ چیز اسٹیبلش ہو گئی کہ بڑی جنگ میں جانا دراصل ان کے پاس کوئی چوائس نہیں بچی ہے. اچھا، دوسری بات ناظرین یہاں پر جو اسرائیل کے اندر ڈسکس ہو رہی ہے اور جو وہ سوچ رہے ہیں اور ڈیسیجن میکنگ میں یہ اہم فیکٹر ہے کہ وہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ اپنی پاور کے پیک کے اوپر پہنچا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور اب وقت یہ ہے کہ اس نے ڈاؤن فال کی طرف جانا ہے. اس نے اپنی پاور جتنی اچیو کرنی تھی اس نے کی، اور اب جو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹائم ہمارے کیس چل رہا ہے، تو اب یہ زوال کا وقت ہے، اب انہوں نے ڈاؤن فال کی طرف جانا ہے. اور دوسرا ناظرین اسرائیل جو ہے وہ کوئی نارمل کنٹری نہیں ہے. اب یہ سارے فیکٹر آپ نے دھیان سے سننے ہیں، یہی ایٹ دی اینڈ آپ کو ثابت کریں گے. میں آپ کو ایٹ دی اینڈ بتاؤں گا کہ یہ سارے فیکٹر ملا کر کیسے لبریشن آف پیلسٹائن اب وہ ہونے جا رہی ہے ثبوتوں کے ساتھ. اچھا، اب اسرائیل کوئی نارمل کنٹری نہیں ہے، یعنی کہ اس کی جو ڈیٹرنس ہے وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. وہ ایک کلونیل مائنڈ سیٹ کے طور پر چلتا ہے، وہ ایک قبضے کے طور پر، جیسے برٹش ہے نا برے صغیر کے اندر، وہ کلونیلسٹ تھے، تو اسرائیل بھی بیسیکلی ایک کلونیلسٹ مائنڈ سیٹ کے طور پر چلتا ہے. یعنی وہ کوئی بیلنس آف پاور کریٹ نہیں کرتا ہے، بلکہ یہ اب لائن لکھی گئی ہے اس رپورٹ کے اندر، نیٹیوز مسٹ بلیو دیٹ اسرائیلیز آر سپیریئر اینڈ انبیٹیبل. یعنی ہم مثال کے طور پر ساؤتھ ایشیا میں دیکھتے ہیں انڈیا پاکستان کا جھگڑا ہے، تو انڈیا نے نیوکلیر بنایا، پاکستان نے بھی بنا لیا، ٹھیک ہے. آج کو چھوڑیں، ہم ایک دیکھ رہے ہیں کہ بیلنس آف پاور دو حریف آپس میں رکھتے ہیں. آپ کہیں کسی اور خطے میں چلے جائیں جہاں پر دو حریف ہوں آپس میں، تو وہ بیلنس آف پاور آپس میں قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن اسرائیل کے معاملے میں ایسا نہیں ہے. اسرائیل بیلنس آف پاور قائم نہیں کرتا، بلکہ اسرائیل ایسی حرکتیں کرتا ہے، ایسی پاور حاصل اس نے کی کہ وہاں کے خطے کے لوگوں کو لگے، وہاں کی گورنمنٹس کو لگے کہ اسرائیل تو انبیٹیبل ہے، یعنی وہ اپنے پاس بھی کسی کو بھٹکنے نہیں دیتا، کوئی اس کی طرح میلی آنکھ سے بھی نہ دیکھے، کوئی سوچے بھی نہ کہ اسرائیل کو جو ہے وہ ہرایا جا سکتا ہے. اور اسی کلونیل مائنڈ سیٹ کے تحت وہ میس مرڈر بھی کرتا ہے، وہ کلنگز بھی کرتا ہے، وہ جینوسائیڈ بھی کرتا ہے، وہ وار کرائمز بھی کرتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے، کیونکہ مائنڈ سیٹ کلونیل ہے. اور اس ہیجمنی کو برقرار رکھنے کے لیے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس نے جو بھی کرنا ہے وہ کرے گا، لیکن اس لیول کے اوپر اپنی برتری قائم رکھے گا، برتری کو نیچے نہیں آنے دے گا. اس کو جو بھی کرنا پڑے وہ برابری کی سطح پر نہیں آئے گا. یعنی دیکھیں نا کہ انڈیا نے بنایا نیوکلیر تو پاکستان نے بھی بنایا، برابری قائم ہو گئی، جنگ اس کے بعد نہیں ہوئی، ٹھیک ہے. یا کوئی اور مثال لے لیں، تو یہاں پر اسرائیل برابری نہیں چاہتا ہے، اسرائیل اپنی برتری چاہتا ہے، تو اس کے لیے وہ یہ سارے اقدامات اٹھاتا ہے. کیونکہ اسرائیل دنیا کا واحد ایسا ملک ہے جس کے بارڈر کے اوپر بیٹھے ہوئے تمام ملک اور تمام آرگنائزیشن وہ یہ چاہتی ہیں کہ اس کو ہم نے ختم کرنا ہے جب بھی ہمیں موقع ملے، تو اس لیے اس نے اپنی برتری اس لیول کے اوپر رکھنی ہے. اچھا، اب یہاں پر جب غزہ میں ناظرین اس کو یہ اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہوئی ہے، پیچھے میں نے آپ کو بیک گراؤنڈ بتایا کہ وہ بیہیو کیوں کرتا ہے اور کیسے کرتا ہے. اب جب غزہ میں 10 مہینے جنگ اس نے لڑی اور اس کو اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہو گئی، تو یہاں پر اس نے کیا کیا کہ ہی سمپلی چوز ٹو ایسکلیٹ irrationally and in crazy gamble to attack بیروت اینڈ تہران. تو یہ آپ نے الفاظ چیک کی جو رپورٹ میں استعمال ہوئے ہیں کہ ایز اے کریزی گیمبل، ایک جوا کھیلا ہے اس نے، یعنی ایک irrational ٹوٹلی
اس نے ایک جو ہے نا اقدام اٹھایا ہے. یہ لاجک کے اوپر اور جو سوچ سمجھ کر اقدام نہیں اٹھایا گیا ہے. تو یہاں پر یہ بات ثابت ہوئی کہ نتائج ان کے پاس ان کے کنٹرول میں نہیں ہے کہ وہ ایک ایسی جنگ میں نہیں جا رہے سوچ سمجھ کر کہ اس کو وہ 100% جیت کر ہی آئیں گے، بلکہ اپنی اس کالونی کو، اپنی جب اس قبضے کو بچانے کے لیے ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا. جب ان کی طاقت مسلسل ایکسپوز ہو رہی ہے، جب ریزسٹنس ان کو روزانہ کی بنیاد پر نقصان پہنچا کر کمزور کر رہی ہے اور وہ ایکسپوز سے ایکسپوز تر ہوتے چلے جا رہے ہیں، تو اس وقت انہوں نے ان کے پاس جب کوئی آپشن نہیں بچا تو انہوں نے اس میڈ ڈاگ کی طرح بیہیو کیا جیسے وہ ماضی میں کرتے آئے ہیں. یعنی جو پہلے میں نے ایک لفظ استعمال کیا کہ اپنی وحشت کا بول بالا کرنے کے لیے انہوں نے یہ بیہیو کیا. اچھا، اب یہاں پر ناظرین جو ادر فیکٹرز ہیں اس ڈیسیژن میکنگ میں، جو یعنی دیکھیں نا کہ 10 مہینے انہوں نے کچھ نہیں کیا، 10 مہینے بعد اچانک وہ اٹھے اور 2 کیپٹلز کے اوپر حملہ کر دیا، اسماعیل ہانیہ کو شہید کر دیا اور ادھر حزب اللہ کے سب سے بڑے کمانڈر کو. حالانکہ اس وقت جو آپ کو پتا ہے کمیونیکیشن چل رہی تھی لیبنان گورنمنٹ کی اور امریکہ کی، تو امریکہ نے انشور کیا تھا لیبنان گورنمنٹ کو کہ بیروت کے اوپر اٹیک نہیں ہوگا اور کسی لیڈر کے اوپر اٹیک نہیں ہوگا. یہ اگلی ویڈیو میں آپ سے تفصیلی آپ سے شیئر کریں گے، لیکن انہوں نے کیا. تو دوسرے جو فیکٹر تھے اس ڈیسیژن میکنگ کے پروسیس میں، وہ ایک اندر کا معاملہ بھی تھا. ناظرین آپ یاد کریں اس حملے سے 2 دن پہلے ان کی بیسز کے اوپر واقعات ہوئے، ان کے سیٹلر جو ہیں ان کی بیسز کے اندر گھس گئے، تو وہ جو انتہا پسند سوسائٹی ہے وہ کولیپس ہو رہی تھی. تو ان کو ایک یونیفائڈ موومنٹ چاہیے تھی سب کو اکٹھا کرنے کے لیے. تو اس کے لیے بھی یہ ون آف دا فیکٹر ہے کہ انہوں نے فل فار اٹیک کرنا سمجھا کہ بھائی اگر ہم یہیں پر پھنسے رہے تو یہ تو ہماری اندر سے سوسائٹی کولیپس ہو رہی ہے، ہم ایک بڑی جنگ میں جائیں تاکہ یہ جو متحد ہے اندر سے ڈویژن ہو رہی ہے، یہ سارا اتحاد، ایک یونیفائڈ موومنٹ جو ہے وہ یہاں پر کریٹ ہو جائے. تو آپ ذرا سوچئے کہ اگر اسرائیل جنگ چاہتا تھا ایران سے اور ایکٹس آف ریزسٹنس ہے، وہ کبھی بھی آج کی صورتحال میں جنگ نہیں چاہے گا. یعنی اس کی آرمی ایگزاسٹ ہو چکی ہے، اس کے سورسز ڈپلیٹڈ ہو چکے ہیں، اس کو اتنا نقصان، فوج بھاگ رہی ہے، ہزاروں مارے گئے ہیں، اکنامکلی اور ڈپلومیٹکلی جو اس کا نقصان ہوا ہے. ٹھیک ہے، وہ تو اس صورتحال میں تو کوئی بھی ملک جنگ نہیں چاہے گا، لیکن اسرائیل اس کے باوجود جنگ میں جا رہا ہے. تو اس سے کیا ثابت ہوا؟ اس سے ثابت یہ ہوا کہ یہ ایک ارریشنل فیصلہ تھا اور اس لیے اس کا انجام ان کو بھگتنا پڑے گا. یہ چیزوں کو دیکھتے ہوئے، زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے فیصلہ نہیں کیا گیا، بلکہ جب ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا تو انہوں نے بم چلا دیا. یہی سمجھ لیں جب ایک خودکش بمبار کے پاس کوئی آپشن نہیں بچتا، جب وہ پکڑا جانے لگتا ہے تو وہ ڈیٹونیٹر دبا دیتا ہے. تو سمجھ لیں کہ اسرائیل نے بھی بس یہی کیا ہے کہ ہم تو ڈوبے ہیں سر، ہم تو پھر سبھی کو لے ڈوبیں گے. تو یہ ریشنل فیصلہ نہیں ہے. اچھا، اس کے علاوہ ناظرین جو دیگر فیکٹرز ہیں وہ بھی بڑے امپورٹنٹ ہیں کہ اسرائیل نے یہ فیصلہ کیوں کیا. ہم جلدی اس کو دیکھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ وار از انیویٹیبل ڈیو ٹو دا لمیٹڈ چوائسز، کہ اب ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں بچا ہے. انہوں نے کہا کہ مستقبل میں اگر ہم کوئی جنگ لڑتے ہیں تو وہ اور بھی ہمارے لیے مشکل ہوگی. جو ہم اس جنگ میں ڈیلے کرتے چلے جائیں گے، ایک تو غزہ میں ہم جیت نہیں سکے تو غزہ میں سرنڈر بھی نہیں کر سکتے. تو اگر باہر والے اتحادیوں سے لڑنا ہے تو اگر 6 مہینے بعد یا سال بعد لڑیں گے تو وہ اور مشکل ہوگا. جو کرنا ہے وہ آج اس کر گزرو. اور ساتھ وہ ہیکل سلیمانی والا معاملہ، گریٹر اسرائیل والا معاملہ، کہ جو کرنا ہے ابھی کرو، کیونکہ کل کو کیا ہوگا؟ ایکسس آف ریزسٹنس کی پاور اور بڑھے گی، جو گلوبل ڈائنامک شفٹ ہو رہے ہیں وہ اور بڑھیں گے، رشیا چائنا زیادہ پاورفل ہوں گے، اسرائیل کی جو آئسولیشن ہے وہ اور بڑھے گی. اور اگر ہم امریکہ کے حوالے سے بات کریں تو امریکہ کے اندر ایک الگ سا جو ہے وہ انقلاب اٹھ رہا ہے. یہ ضروری تو نہیں ہے کہ کل کو بھی امریکی سپورٹ اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہو. کل کو کیا ہوتا ہے آپ دیکھیں، امریکنز کھڑے ہو رہے ہیں، کوئی نئی لیڈرشپ آ جاتی ہے، امریکہ کے معاملات مختلف، چائنا سے اس کا معاملہ ہے، وہ وہاں پر انگیج ہو جاتا ہے. تو ضروری نہیں کہ یو ایس آلویز آپ کے لیے وہاں پر ڈیڈیکیٹڈ ہو. ٹھیک ہے، آپ دیکھ لیں یورپ کیا بیک فٹ کے اوپر نہیں آیا، اس نے ایران کو نہیں کہا کہ آپ کے پاس حق ہے فار دا سیلف ڈیفense، تو وہ پیچھے ہٹا ہے نا. تو گلوبل ڈائنامکس کی وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ کل کو یہ جنگ لڑنا مشکل ہوگی، اس لیے جو کرنا ہے وہ آج ہی کر گزرو. اچھا، اب ناظرین یہاں پر اگلا معاملہ ہے امریکی پوزیشن کے حوالے سے کہ کیا اس حملے کی امریکہ نے گرین لائٹ دی. اب ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو سکتی ہے لیکن یہ وہ حقائق ہیں کہ آپ کو ساری صورتحال پوری طرح سے سمجھ آ جائے گی. اچھا، اب پہلی بات تو وہ رپورٹ میں یہ بتاتے ہیں کہ سمجھنا ضروری ہے کہ امریکہ سے مطلب کیا ہے. کیا جب ہم کہتے ہیں کہ امریکہ نے گرین لائٹ دی تو کیا امریکہ سے مراد بائیڈن ہے یا کوئی اور ہے؟ تو یہاں پر وہ بتاتے ہیں کہ بائیڈن تو اس وقت ایک لیم ڈک پریزیڈنٹ بن چکا ہے، اس کی تو کوئی اس وقت وقت رہی نہیں ہے، اس کی تو کوئی بات سن ہی نہیں رہا، وہ تو اس نے اپنا وقار کھویا اور اب وہ نہ پریزیڈنشل ریس کے اندر ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ
नेतन्याहू जब गया वाशिंगटन गया तो उसको जो डिफेंस डिपार्टमेंट है और स्टेट डिपार्टमेंट है, यहाँ के जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो वहाँ के पॉलिटिशियंस हैं, जो ज़ायनिस्ट पूरी लॉबी बैठी है, और जो ट्रंप है, खासकर ट्रंप, क्योंकि अब आगे वो आता हुआ नजर आ रहा है, तो उसकी जानिब से यकीन दहानी करवाई गई है कि तुम जंग लॉन्च कर दो तो फिर हम आकर संभाल लेंगे। तो ऐसा लगता है कि एक गैम्बल जो है नेतन्याहू ने उनकी एक यकीन दहानी के ऊपर यहां पर खेला है। तो उसने नाज़रीन आते साथ ही दो बुनियादों के ऊपर यह काम किया। एक कि हम एक ऐसा हमला कर देंगे जिससे या तो हमारी डेटरेंस, वही मैड डॉग वाली, वही रेजिंग बुल वाली, वो मतलब एक वहशत का जो बोलबाला है, या तो वो हो जाएगा, डेटरेंस हमारी बहाल हो जाएगी। हम जो कमजोर दिख रहे हैं कि हिजबुल्लाह रोज स्ट्राइक कर रही है, हम कमजोर से कमजोर पड़ते चले जा रहे हैं, और वो पुराना इसराइल जो 7 अक्टूबर से पहले एग्जिस्ट करता था वो कहीं खो गया था। तो इस एक हमले से, दो कैपिटल्स को अटैक करने से, वो दोबारा से मैड डॉग वाली हमारी वो वहशत, उसका बोलबाला हो जाएगा। आप देखें तमाम इस्लामी मुल्कों में हम देख रहे हैं कि अचानक से ट्रेंड चेंज हो गया, अवाम में एक तासुर अचानक से बदला है कि पता नहीं इसराइल क्या कर देगा। ठीक है, तो या तो डेटरेंस बहाल हो जाएगी, अगर डेटरेंस बहाल ना हुई तो मुकम्मल जंग छिड़ जाएगी। तो उस मुकम्मल जंग में अमेरिका को मौका मिल जाएगा कि वो आ जाए, अमेरिका को भी तो जवाब देना। तो उसने अपनी तरफ से वही ऑप्शन इस्तेमाल किया है जो उसके पास बचा था। ये बात एक बार फिर समझ लीजिए। अब यहां पर एक बार फिर एस्टेब्लिश हुआ कि लिमिट चॉइस की वजह से उसने खुली जंग छेड़ी है। इस वजह से नहीं कि जैसे एक तासुर पाया जा रहा है कि इजराइल आ रहा है वो तो जंग छेड़ रहा है, अनलिमिटेड वॉर जैसे जैसे वो हमेशा चाहता रहा है, लेकिन इस बार मामला डिफरेंट है। अब जरा अमेरिका के हवाले से डिस्कस करें कि अमेरिका क्या सोच रहा था और अमेरिका इस जंग में क्यों आ रहा है। देखें, अमेरिका में जो सोच पाई जा रही थी कि ये वॉर उनके लिए बेनिफिशियल नहीं है। उनके लिए बेनिफिशियल क्या है कि वो चाइना को रेजिस्ट करें। उनका कंपटीशन हमास से थोड़ी है, उनका कंपटीशन हिजबुल्लाह से थोड़ी है, या यमन से। यमन क्या कर लेगा, यमन कैसे टेक्नोलॉजी, उनका कंपटीशन तो चाइना से है। अच्छा, तो वो चाहते हैं कि एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस जो है वो इरेडिकेट हो जाए, लेकिन अब ये लाइन सुनिएगा, बट नॉट विद द एक्सपेंसिव वॉर। वो कभी भी नहीं चाहते थे कि एक एंडलेस रिसोर्सेज वाली जंग वो लड़ें कि उनके बेताशा यहां पर रिसोर्सेज भी इस्तेमाल हों, और बहुत महंगी जंग वो यहां पर लड़े सिर्फ रेजिस्टेंस को खत्म करने के लिए। और वो चाहते थे कि रेजिस्टेंस को आइसोलेट कर दिया जाए और एक अरब इसराइली नेटो जो अलायंस है वो बनाया जाए। ठीक है, अरब इसराइली नेटो, वो जॉर्डन वाला मामला आपने देखा, वो उसको फैलाना चाहते थे, तमाम मुल्कों की नॉर्मलाइजेशन हो, सऊदी अरब की खास तौर पर, तो अरब इसराइली नेटो बने, यहां से चाइना और रशिया का सफाया हो, और हमास जो है उसको जरा डिफरेंट अंदाज से इरेडिकेट किया जाए, और इसराइल भी सिक्योर हो जाए, नेटो भी मिडिल ईस्ट में घुस जाए, और इसराइलियों के अरब की नॉर्मलाइजेशन भी हो जाए। तो सब खली बली, यहां पर इनका प्लान कामयाब हो जाना था। चाइना भी निकल गया, रशिया भी निकल गया, ईरान भी फारिग। ठीक है, लेकिन ये उनका मंसूबा जो है वो नाकाम हो गया। तो साबित हुआ कि ये जंग अमेरिका के मफाद के अंदर भी नहीं है। ठीक है, अब ये एक एक चीज सुनते जाइएगा, यानी कि जब हमास को इजराइल हरा नहीं सका और जब रेजिस्टेंस को वो शिकस्त नहीं दे सका, तो इसराइल को खतरा लाहक हो गया अपनी एग्जिस्टेंस का, अपने वजूद का, और लॉबी ने, इजरायली लॉबी ने अमेरिकी इंतजामिया को इन्फ्लुएंस किया। तो उसके बाद अमेरिका जो है वो खुली जंग के लिए राजी हुआ। यानी इजराइल को तो वो अबंडन नहीं कर सकता था, चाहता वो ये था कि मामला किसी और तरह से निपटे, वो खुली जंग कभी भी नहीं चाहता था। क्योंकि लास्ट टाइम जब ईरान ने हमला किया था तो पूरा जवाब मौजूद था कि हमला कर दिया जाता, लेकिन हमला नहीं किया गया, उस वक्त ये मामला नहीं था। तो आज उसने मतलब ना चाहते हुए वो जंग में आ गया, तो वो भी नतायज उसके हाथ में भी नहीं है, उसको भी मजबूरन ये जंग लड़नी पड़ रही है। उसका मफाद साउथ चाइना सी के अंदर है, चाइना से डायरेक्ट लड़ने में है, यहां पर नहीं है। यहां पर तो उसने अपने बेड़े वो चाइना से निकाल के साउथ चाइना सी से इधर भेज दिए, तो ताइवान तो गया, अब यूक्रेन का क्या बनेगा, सारे रिसोर्सेज तो यहां पर इस्तेमाल हो रहे हैं। ठीक है, तो फायदा नहीं है उसका। और इन्हीं बुनियादों पर आप ये समझिए कि चाइना और रशिया सारी बात को समझ रहे हैं। वो भला मिडिल ईस्ट से पीछे हटेंगे, चाइना को नहीं पता कि अगर मिडिल ईस्ट से अमेरिका जीता तो अगला स्टॉप तो वैसे भी उसका साउथ चाइना सी होने वाला है। तो चाइना रशिया हर सूरत में यहां पर आएंगे कि अगर अमेरिका यहां पर ड्रैग हो गया है तो फिर उसको यहीं पर मारा जाए, उसकी हेजमनी यहीं पर खत्म की जाए। अच्छा, अब कंक्लूजन की तरफ जाते हैं, इख्तिताम क्या है अब इन सारी बातों का, कि जैसे तैसे करके ये सारा कुछ तो हो गया। अब
चंद घंटों की दूरी के ऊपर खड़े हुए हम, यानी कि जंग आपके दरवाजे पर खड़ी है। या तो अब आप सारे फैक्टर को देखते हुए चुप करके घर बैठ जाइए जैसे कि बाकी सारे बैठे हुए हैं, जो कि आप नहीं बैठ सकते क्योंकि प्राइड का मामला है, आपने हमला तो करना ही करना है, जिसके नतीजे में खुली जंग छिड़ सकती है। तो अब इसमें रेजिस्टेंस को क्या करना है, वो क्या सोच रहे हैं और क्या वो समझते हैं कि अब बेशक खुली जंग छिड़ ही गई है तो वो इसके बावजूद फ़लस्तीन को आज़ाद करवा सकते हैं। अब ज़रा इसको हम समझते हैं। बिल्कुल आखिरी 2-3 मिनट आपके चाहिए, कंक्लूजन की तरफ हम जा रहे हैं। रेजिस्टेंस के लिए नाज़रीन डायलेमा ये है कि अगर वो लिमिटेड स्ट्राइक करते हैं तो वो जो एक शॉक फैक्टर है वो ख़त्म हो जाएगा, यानी जो उनका एक दबदबा बन सा गया है कि हिज़्बुल्ला ये कर सकती है, यमन ये कर सकता है, ईरान ये कर सकता है, वो शॉक फैक्टर या खौफ का फैक्टर जो इजरायली अवाम के अंदर है, ये इजरायली गवर्नमेंट के अंदर है कि हाँ ये कर सकते हैं, ये तबाही ला सकते हैं। आप देखें इजराइल के अंदर डोमेस्टिक फ्लाइट्स भी कैंसिल हो गई हैं, सारा जो तैयारियां हम आपको बता रहे हैं खौफ है, तो वो वाला खत्म हो जाएगा। अगर वो बहुत बड़ी स्ट्राइक करते हैं तो यहां पर रिपोर्ट में बताया गया है इसराइल कुड यूज नॉन कन्वेंशनल वेपन्स, इसराइल रिस्पॉन्ड कर सकता है विद नॉन कन्वेंशनल वेपन, यानी न्यूक्लियर यहां पर इस्तेमाल कर सकता है। तो करना क्या है, आप क्या करेंगे? या न्यूक्लियर इस्तेमाल नहीं कर सकता तो बहुत बड़ा हमला कर सकता है, तो आपके पास रास्ता क्या है? देखें, अगर हम इसराइल की हाइपर एस्केलेशन मॉडल को पढ़ें, हाइपर एस्केलेशन मॉडल को, तो अगर उसके मुताबिक अगर कोई इसराइल के ऊपर अटैक करता है तो इसराइल उसका 10 गुना बड़ा जवाब देता है। ठीक है, अगर आपने अटैक किया तो 10 गुना बड़ा जवाब इसराइल देगा। लेकिन अब ये वो रास्ता मैं कंक्लूजन आपके सामने रख रहा हूं, लेकिन अगर आप 10 गुना बड़ा अटैक इसराइल के ऊपर कर दें तो इसराइल क्या 100 गुना बड़ा जवाब आपको दे सकता है? आपने एक छोटा सा मुजाहरा 7 अक्टूबर को देखा, ये जो 10 महीनों में इसराइल के साथ हुआ है नहीं, ये 7 अक्टूबर का ही नतीजा, इतना बड़ा हमला हुआ। तो अगर आप 10 गुना बड़ा हमला कर दें तो उसके नतीजे में क्या होगा? इसको रिपोर्ट में कंक्लूड ये किया गया है, द होल कॉलोनियल कासल could collapse as the limits to their power would be unveiled। जो पूरी ये कॉलोनियल रेत की ये इमारत है, ये सारी की सारी जो है ना तबाह बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि जो उनकी लिमिट्स ऑफ पावर हैं वो पूरी तरह से एक्सपोज हो जाएंगे कि इसराइल असल में क्या, जो इब्राहिम रईसी ने कहा था कि मकड़ी के जाले से भी कमजोर है। ठीक है, तो अगर आप 10 गुना बड़ा हमला, ये बहुत बड़ा हमला कर देंगे तो ये पूरी जो रेत की इमारत है वो सबके सामने कोलैप्स हो जाएगी। तो अगर आप छोटा हमला करते हैं तो वो और तगड़े हो जाएंगे और वो उसी एयरफोर्स के जरिए आप पर हमला करेंगे जिसको आपने निशाना नहीं बनाया। यानी अगर आप उनकी बेसिस के ऊपर अटैक करेंगे, उनकी एयरफोर्स को, उनके रनवेज को बहुत बड़ा हमला कर देंगे तो उनका नुकसान होगा। अगर छोटा हमला करेंगे तो वो और बड़ा हमला आप पर करने, क्योंकि वो तो तगड़े हो जाएंगे, उनको तो कोई खौफ ही बचेगा नहीं। आपने एक ऐसा हमला करना है जिससे अपनी डेटरेंस दिखानी है, अपनी पावर का शो करना है और साथ ये बता देना है कि हम जंग के लिए रेडी हैं, हमें खुली जंग के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। अब जरा आखिर में लाइनें देखिए, द स्ट्रेटजी ऑफ द accumulating power and waiting for the right opportunity, but Israel cannot take an unanswered single strike without a response unless it paralyzes the Israeli decision making through the shock and awe। देखें, जो रेजिस्टेंस की स्ट्रेटजी थी कि पावर को एक्यूमुलेट करते रहना है, बड़ी जंग में नहीं जाना, तो वो बहुत सारी जो स्ट्राइक्स हैं वो बर्दाश्त कर सकते थे कि वो जवाब ना देते और इसी पावर को एक्यूमुलेट करते रहते। लेकिन अब वो प्राइड की वजह से जवाब देना पड़ रहा है। तो आपने एक ऐसा बड़ा हमला करना है कि पूरी तरह से उनका डिसीजन मेकिंग जो प्रोसेस है वो भी पैरालाइज हो जाए और इसराइल जो है वो एक भी स्ट्राइक जो है वो अनआंसर नहीं कर सकता, यानी उसके ऊपर कोई हमला करे और वो जवाब ना दे, ये सवाल ही पैदा नहीं, उसने जवाब देना ही देना है, क्योंकि अगर वो जवाब नहीं देता तो कमजोर दिखेगा और उसके दुश्मन ये समझेंगे कि ये डिसइंटीग्रेट हो सकता है, तो वो जवाब देगा। लेकिन जब बहुत बड़ा हमला होगा तो फिर पूरी तरह से वो कोलैप्स कर जाएगा। तो साबित नाज़रीन क्या हुआ? साबित नाज़रीन ये हुआ कि ये वो जंग नहीं है जो 67 और 73 में लड़ी गई है, इसमें वो शोर नहीं है, वो जंग लड़ रहे हैं, दिखा ये रहे हैं कि बहुत पावरफुल है, नताज उनके कंट्रोल में है, एक्चुअली उनके कंट्रोल में नहीं है। और जो रशिया और चाइना का फैक्टर है वो 67 और 73 में नहीं था, और जो ये एयर पावर आ गई है मिसाइलों की, क्रूज मिसाइल, ये उस वक़्त नहीं था, जो मैन पावर है वो उस वक़्त नहीं थी। तो हम कंक्लूड ये करते हैं, देखें जंग के बाद ही पता चलेगा कि क्या होता है, ये तो असल बात तो वो, लेकिन जो ज़मीनी हक़ाइक़ हमारे सामने हैं उससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि हालात बदल चुके हैं, इस कब्ज़े का ख़ात्मा होने को है। ये सारे सबूत बता रहे हैं कि इसराइल बेशक वो अमेरिका को भी ले आया है
تو وہ جنگ نہیں جیت سکتا، کیونکہ ادھر اب چائنا اور رشیا پوری طرح سے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ براہ راست اس جنگ میں ہوں گے ریزسٹنس کے ساتھ، ایران کے ساتھ، اگر امریکہ براہ راست لڑ رہی، یعنی اسرائیل تو ریزسٹنس سے نہیں جیت سکا، اب وہ اپنے آخری پہلوان کو لے کر آ رہا ہے، تو وہ آخری پہلوان بھی اس کو جتا نہیں سکتا ہے۔ تو یہ اہم ترین حقائق ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جو لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔